जी नाज़रीन, वेलकम बैक। जी नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है जावेद गफारी साहब ने, डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स हैं। उन्होंने हमें स्टूडियो से ज्वाइन किया है। उससे पहले मैं बात करना चाहूँगा अपने गेस्ट जावेद अख्तर, सिविल डिफेंस ऑफिसर उकाड़ा हैं। जी जावेद साहब, क्या कहना चाहेंगे, क्या सूरत हाल है उकाड़ा की? हमारी इतलात के मुताबिक वहाँ पे भी दरिया का बांध टूट गया है। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो ताज़ा तरीन सूरत हाल ये मौजूद है, जो हम अभी भी दरिया के ऊपर ही खड़े हुए हैं, जहाँ पर पानी की इंडेंटेशन शुरू हो चुकी है। पानी ने अपने दरियाओं के किनारों से बाहर आना शुरू कर दिया है। लोगों को इवैक्यूएट किया जा रहा है। लोगों को ऑलरेडी अवेयरनेस दी जा चुकी थी। कल शाम से जब से हमें एनडीएमए की तरफ से, पीडीएमए की तरफ से अलर्ट जारी किए गए हैं, तब से हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इवैक्यूएशन 90% कंप्लीट हो चुकी है। चंद ऐसे लोग हैं जो कि वहां से या अपना एरिया या अपने डेरे नहीं छोड़ना चाहते, वो इसलिए क्योंकि उनको एक और भी बड़ी प्रॉब्लम है, वो है सिक्योरिटी की सूरत हाल। अगर वो अपने वहां पर घर या अपने डेरे या अपने बहनियां या ढारियां छोड़ देते हैं जो इलाकाई ज़बान में, तो उनको चोरी का भी खतरा रहता है। क्योंकि अब असर का टाइम हो गया है, रात को फिर चोरियों और इस तरह का मामला भी होते हैं। इसके हवाले से भी अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट ऑफ पंजाब काफी इनिशिएटिव ले रही है। पुलिस डिपार्टमेंट हमारे साथ है। हमारे जो सिविल डिफेंस के नौजवान हैं वो बड़ा जबरदस्त किरदार अदा कर रहे हैं। सिविल डिफेंस बेसिकली हमारा डिपार्टमेंट के बंदे नहीं है, बल्कि ये हमारे वो लोग हैं जो हमने वहां पे लोकल लेवल पे अवेयरनेस सेशन करके उनको रिक्रूट किया हुआ है फॉर दिस नोबल काज। बिल्कुल सही। मगर वहाँ पे क्या क्या सहूलियात हैं आपके पास, क्या क्या फैसिलिटेशन आप दे रहे हैं? जी जी सर जी जैकेट्स की, कश्तियों की और दीगर सहूलियात क्या क्या दी जा रही हैं वहाँ पे? क्या क्या फैसिलिटीज हैं आपके पास? अभी हमारे पास जो जितने भी हम इवैक्यूएट लोग कर रहे हैं कश्तियों के जरिए, उनको जैकेट्स के बगैर, हम सेफ्टी जैकेट के बगैर किसी को भी इवैक्यूएट नहीं करते। ठीक है। खासा कश्ती के उलट जाने की वजह से, क्योंकि नीचे वाली जो जमीन होती है जहाँ पर पानी आया वो स्मूथ नहीं होती, वहाँ पर ऑलरेडी कश्तियां नहीं चली होती, पता नहीं होता कि आगे नीचे कोई चीज ना आ जाए। जब तक सेफ्टी जैकेट्स हम उनको नहीं पहनाते, उनको हम वहां से इवैक्यूएट, क्योंकि पानी यहाँ पर जो है वो उसकी सिचुएशन उस तरह नहीं है जैसे हमारे स्वात वाले एरिया या नॉर्दर्न एरियाज में जैसे फ्लैश वाली होती है। जावेद अख्तर साहब काइंडली लाइन पर रहिएगा। होता है तो लोगों को निकालना आसान होता है, कदरे मुश्किल नहीं है। बिल्कुल सी मजीद होने की वजह से, क्योंकि अब हमारे उकाड़ा में कोई बारिश या उस तरह का भी सीन नहीं है, लोग आराम से निकल रहे हैं। लोगों के जानवरों को भी आराम से निकाल के एक सेफ प्लेसेस पे लेके जाया जा रहा है और वहाँ पर उनके लिए चारे का भी इंतजाम है। जी जावेद अख्तर साहब काइंडली लाइन पर रहिएगा। जी नाज़रीन, हमें डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर जावेद गफारी साहब ने स्टूडियो से ज्वाइन किया है। जी सर, क्या कहना चाहेंगे? सैलाबी सूरत हाल संगीन होती जा रही है और बहारती आबी जा रही है जो है वो बढ़ती जा रही है, क्या कहना चाहेंगे सर? जी बिल्कुल, भारतीय दहशतगर्दी हर तरह से वो कोशिश करता है कि पाकिस्तान के ऊपर जो जिस तरह वो वार कर सकता है वो करता है। अभी भी आपने देखा कि सूरत हाल वही है कि शर्म भी नहीं आती, बेशर्मी का मुजाहरा करता है और उधर से कहता है कि हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हैं। ये ऐसी जमहूरियत है कि जो पाकिस्तान के अंदर हर साल कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी करता है। हर दिन वैसे तो वो कोशिश करता है कोई ना कोई एक्टिविटी करने की, लेकिन वो हर साल ये तमाशा जो है वो जरूर करता है कि हर दफा, इस दफा भी उसने ये हरकत की है और पानी छोड़ दिया और छोड़ने के बाद वो बताता भी है कि मैं पानी छोड़ रहा हूँ। और ये हमारे जो हुक्मरान हैं उनको भी ये ख्याल करना चाहिए कि ये हर दफा ही अभी दहशतगर्दी वो इंडिया की तरफ से की जाती है। तो जैसे हम बाकी कह लें कि मैदानों के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस हमारी ऑपरेशन करती हैं, कामयाबी होती है हमें, वैसे ही हमारा ये हुकूमत का जो ये सेटअप है या ये सिस्टम है जो इस चीज को देखता है, उसको भी ये बात जहन में रखनी चाहिए कि हर साल जो मसाइल होते हैं, खास तौर पे हमारे किसानों को, हमारे जो जो इलाके ज़ेरे आब आते हैं, मैं अगर ज़ेरे आब इलाकों की बात करूं तो जो ज्यादा चौकन्ना रहने की बात है, क्योंकि हम इधर बैठ के स्टूडियो में बैठ के सिर्फ आप लोगों को इन्फॉर्म कर सकते हैं। कसूर में जो है वो इस वक्त सूरत हाल खराब है, उसको ख्याल करने की जरूरत है। लाहौर में जो लाहौर का कार्नर है जो कि दरिया रावी के नजदीकी एरियाज हैं, उनको ख्याल करने की जरूरत है। अगर हम बात करें तो कसूर से जब पानी निकलेगा तो चूनिया को ख्याल करने की जरूरत है। चूनिया की जो अवाम है उसको खास तौर पे जो है अपने आप को वो रखना पड़ेगा। कुकाड़ा की आप बात कर रहे थे, दीपालपुर जो है वो खास तौर पे दीपालपुर जो है वहां से पानी गुजरेगा। इसी तरह हम बात करें तो जो पाकपतन है वो एरिया और मिंचनाबाद खास तौर पे जो बहावलनगर के ये इलाके हैं उनको ख्याल करना चाहिए। पाकपतन पूरा का पूरा समझ लें, साहिवाल के जो पट्टी है उसके साथ आरिफ वाला और पाकपतन और बहावल नगर जो इलाके हैं, ये जो मिंचनाबाद के साथ बुरे वाला
علاقہ ہے یا چشتیاں کا جو علاقہ ہے ان کو خیال کرنا چاہیے، وہاڑی کے جو رہائشی ہیں ان کو خیال کرنا چاہیے کہ وہ خود اپنی مدد کے تحت بھی اپنا معاملات دیکھیں، اور وہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ تو ایکٹیو ہوگی ہی۔ اب پاک فوج کے بھی دستے جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں، اور ہم شکریہ بھی ادا کر سکتے ہیں پاک فوج کا، اور ہم اپنی حکومت کو ہوش کے ناخن لینے کی بات بھی کر سکتے ہیں کہ یہ ضرورت پڑتی ہے، ہر سال ضرورت پڑتی ہے اور وہ ان کو یوٹیلائز کرتے ہیں، لیکن کیا ہم پورا سال اس کی تیاری نہیں کرتے؟ ہمیں بھی پورے سال تیاری کرنی چاہیے۔ حاصل پور کو جو ایریا ہے اس کو خیال کرنا چاہیے، وہاں کے لوگوں کو انتظامیہ کو بھی خیال کرنا چاہیے، وہاڑی اور اسی طرح میلسی اور خیر پور ٹامے والی جو ایریاز ہیں ان کو بھی وہاں سے بھی یہ پانی گزرے گا، اور کروڑ پکا جو ایریا ہے خیر پور ٹامے والی کے آگے اس کو بھی وہاں سے بھی پانی گزرے گا، لودرا کا جو وہ ہے سائیڈ ہے اس کے اوپر پانی گزرے گا، ملتان کے بالکل پاس سے یہ پانی گزرے گا، اسی طرح بہاول پور جو ہے وہ بھی پانی کے اس میں زد میں آ رہا ہے، اسی طرح ہم دیکھیں تو جلال پور پیروں والا وہاں سے بھی پانی گزرے گا، اور اسی طرح احمد پور ایسٹ اور رحیم یار خان اور مظفر گڑھ کے کچھ ایریاز ہیں وہاں سے بھی یہ پانی گزرے گا۔ تو یہ تمام جو ایریاز ہیں جن کا میں نے ذکر کیا، یہ زیادہ سمجھ لیں کہ ان کو کیئر کرنے کی ضرورت ہے، اور وہاں کی انتظامیہ جو ہے اس کو چوکنا رہنے کی ضرورت ہے کہ وہاں پر کس طرح معاملات جو ہیں یہ پہلے سے طے کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آج رات کو ہم دیکھ رہے تھے تو شادرہ کے اندر سے اذانیں آنا شروع ہو گئیں اور اعلانات ہونا شروع ہو گئے اور سرکاری طور پر وہ ایک سسٹم بنا دیا، یکدم تھوڑی ہوتا ہے۔ یہ پورا سال ایک ہمارے جو اس ریلیونٹ جو ادارے ہیں ان کو جاگنا چاہیے، نہ کہ ایک رات میں سب کو جگا دینا چاہیے۔ ہمارے اپنے چینل کی یہ صورتحال تھی کہ سارے کے سارے ہم لوگ ڈرے ہوئے تھے کہ شاید ابھی لاہور کے اندر پانی داخل ہونے لگا اور ہم لوگ جا کے وہاں پہ وہ رپورٹنگ شروع کر دیں۔ تو ہم لوگ سارے کے سارے پورا سال کیوں نہیں جاگتے؟ ہمارے جو ادارے ہیں ریلیونٹ وہ پورا سال کیوں نہیں وہاں پر پہرہ داری کرتے کہ یہاں سے پانی گزرنا ہے تو اس کا پہلے سے انتظامات کیے جائیں؟ وہاں پہ کچھ آج ہم دیکھ رہے تھے، لیکن شادرہ سے جب میری بات ہوئی، شادرہ کے اندر جو لوگ رہتے ہیں تو ان کا کہنا تھا کہ بالکل ہمیں تو ابھی تک کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ہاں رات کو ہم نے بھی کانوں میں اعلانات ضرور سنے تھے کہ جناب جگہ چھوڑ جائیں، راستے ہم چھوڑ کے جائیں گے کہاں؟ مطلب یہ کہنے کا ہے کہ لوگ اگر وہاں سے جگہ چھوڑتے بھی ہیں تو ان کو کہاں؟ ہم لوگوں نے کوئی انتظامات ہم نے کیے ہوئے ہیں، حکومت ہماری نے کوئی انتظامات کیے ہوئے ہیں کہ اگر اللہ نہ کرے قصور کے اندر اب پانی ہے، قصور سے آگے گزرتا ہوا ہمارے سیال کوٹ کے اندر دیکھ لیں، نالا ڈیک ہے وہ دیکھ لیں کس طرح اس کے وہ برج گر گیا، وہاں پہ لوگ کیسے اپنے جانوروں کو لے کے پھر رہے ہیں، اپنی سونے کی جگہ تو دور کی بات ہے، اپنی کوئی آگے کا انتظام کیا ہے؟ حکومت کے پاس کوئی سیکنڈ آپشن کیا ہے کہ اگر ہم اپنا گھر چھوڑ کے جائیں، ہمارے فلڈ والے ایریاز جو ہیں وہاں پر اگر فلڈ آ جاتا ہے تو وہ لوگ جائیں کہاں؟ ہم لوگ تو اپنے اپنے گھروں میں ہی رہیں گے نا۔ تو یہ انتظام حکومت کے کرنے کے ہوتے ہیں کہ جناب اگر یہاں پر آپ کے پانی آ گیا تو کم از کم اس کو 10 کلومیٹر 15 کلومیٹر دور ٹریفک بھی دی جائے، ان کو انتظامات بھی جائیں، ٹرانسپورٹ بھی دیا جائے، کھانا پینا بھی مہیا کیا جائے، جانوروں کے جن کے پاس جانور ہیں ان کے رہنے کا انتظام کیا جائے، ان کے چارے کا انتظام کیا جائے۔ تو یہ ہوتی ہیں اچھی حکومتیں، لیکن ہم نام کے اور ہم بس دو نظریہ پاکستان جو بنا تھا دو نظریہ کے تحت وہ اس کے بھگت رہے ہیں کہ ہم لوگ اپنا اب جو اوڑھنا بچھوڑنا ہے بس اس کا ہم نے خیال رکھنا ہے، باقی جو ہماری رعایا ہے جو ہماری عوام ہے اس کا ہم نے نہیں سوچنا۔ ہمیں اس وقت سوچنا چاہیے جب آج ہمارے اوپر آ رہی ہے نا مصیبت، تو ہمیں اس کا انتظام ایک دن پہلے کرنا چاہیے تاکہ ہم کل والی مصیبت سے بچ سکیں۔ باقی ہمیں سارا پتہ ہے کہ ہم نے اپنی حکومت کو 5 سال کیسے چلانا ہے، ہم نے اپنی حکومت کے ایم این ایز ایم پی ایز کیسے اکٹھے کر کے رکھنے ہیں، یہ ہمیں پتہ ہے۔ سینٹ کے اندر ہم نے کیسے اپنے آپ کو مستحکم رکھنا ہے، یہ ہمیں پتہ ہے۔ ہمارے جو انتظامی ڈھانچے ہیں اس کو ہم نے کیسے بہتر چلانا ہے، ہمارا ڈپٹی کمشنر کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اپنا ٹینیور کیسے پورا کرنا ہے، ہمارے آئی جی صاحب کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کس طرح اپنے ٹائم کو پورا کرنا ہے، یہاں تک کہ ہمارے چھوٹے سے چھوٹے علاقے کا جو وہ یونین کونسل کا جو چیئرمین ہوتا ہے اس کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اپنا سسٹم کیسے سیدھا رکھنا ہے۔ لیکن یہ عوام جو بیٹھی ہوئی ہے، ہماری جو رعایا ہے، جو ہماری عوام اس وقت بھگت رہی ہے، اس کا کیسے بچانا ہے، اس فلڈ سے کیسے بچانا ہے، اس مصیبت سے کیسے بچانا ہے، اس کے جانوروں کو کیسے بچانا ہے، اس کی کھیتی باڑی کو کیسے بچانا ہے، اس کے تمام تر جو ایریاز ہیں جس کے اندر بیچارہ وہ 1 سال پہلے گھر بناتا ہے، اس کے بعد ابھی یہ ٹوٹ جائیں گے، اس کے بعد وہ خود گھر بنائے گا، خود اپنے کھیتی باڑی کا خیال کرے گا، اپنے جانوروں کا خیال کرے گا، اپنی چیزوں کو بہتر کرے گا، اس کے بعد اس کو یہاں تک کہ اس کو چھوڑ دیا جائے گا، اور اس کے بعد وہ جب یہ پانی گزر جائے گا اس کے بعد آ جائیں گے وہاں پر بڑے بڑے سیاستدان اور کہیں گے جی ہم نے آپ کے خیال کیا تھا، ہمیں ووٹ دو۔
تو ووٹ لینے تک رہتے ہو, اپنے ووٹ اور اپنے سسٹم کو سیدھا رکھتے ہو, ہمارے جو وہاں پہ گھر برباد ہو جاتے ہیں ان کا کوئی خیال نہیں کرتے ہو. یہ خیال کرنا ناظرین چاہیے. جیسا کہ آپ نے سنا جاوید غفاری صاحب جو ہے وہ یہ ڈیڈ باڈیز ہم دیکھ رہے ہیں, یہ لوگ کہ گھر تباہ ہو رہے ہیں, لوگوں کی زندگی کی جمع پونجی تباہ ہو رہی ہے اور انتظامیہ کے کوئی خاطر خواہ جو ہے انتظامات نظر نہیں آ رہے ہیں. جس طرح بڑا کینلی اور ڈیپلی شہر شہر قصبہ قصبہ جاوید غفاری صاحب نے الیبوریٹ کیا کہ ان جگہوں پہ جو ہے شدید جو ہے اس ٹائم جو ہے سیلابی ریلا یہاں سے گزر رہا ہے, مزید جو ہے وہ بڑھے گا. ابھی جاریت ایک طرف, مگر جو ہے پاکستان گورنمنٹ کو, پنجاب گورنمنٹ کو سٹیپس لینے ضروری ہیں اور تمام دیگر افسران اپنا ٹینیور پورا کرتے ہیں, گورنمنٹس اپنا ٹینیور پورا کرتی ہیں, مگر ہر سال عوام ہی جو ہے یہ برڈن اٹھاتی ہے. ناظرین میں جاوید اختر صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ اکاڑا میں اس ٹائم جو ہے کتنی اموات ہو چکی ہیں اور گھروں کی, فصلوں کی, جانوروں کی کیا اس ٹائم کنڈیشن ہے, کتنے لوگوں کو ریسکیو کیا جا چکا ہے. جاوید اختر صاحب پلیز. میرے پاس مور دین 20,000 کو ہم ریسکیو کر چکے ہیں. تقریباً آلموسٹ 350-400 فیملیز بنتی ہیں جن کو ڈیروں سے, جن کے جانوروں سمیت ان کو ریسکیو کیا جا چکا ہے. اس میں تھوڑی سی ایک چیز جو ہے وہ ایڈ کرتا چاہوں کہ چونکہ جو دریا کا ایریا ہوتا ہے, جو دریا کا علاقہ ہوتا ہے, وہاں پر ہر جگہ پہ کوئی گاڑی کے جانے کا راستہ موجود نہیں ہوتا. کچھ ایسے راستے ہوتے ہیں جو کہ لوکل لوگوں نے بنائے ہوتے ہیں. جب پانی بالکل زیرو لیول پہ آ جاتا ہے تب لوکل راستے بنے ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی سڑکیں, وہ اب زیر آب آ چکی ہیں. وہاں پر گاڑیاں گورنمنٹ کی یا جو ریکوری وہیکل ہے, رسپانس وہیکل, وہاں پہ نہیں چل رہی. وہاں پر ہم کیا کر رہے ہیں, ہمارے لوگ وہاں پر ان کو اپنے کندھوں کے اوپر اٹھا کے ان کو ریلیف, ان کو ریکور کر رہے ہیں. خاص کر کے اس میں بزرگ حضرات ہیں, خاص کر کے اس میں جو ہماری عورتیں ہیں, بچے ہیں, ان کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے, ان ٹائم نکالا. الحمدللہ ایسا کچھ نہیں ہے کہ بہت زیادہ اموات ہو رہی ہیں. ایسا شاید آپ کو کہیں اور سی کوئی پکچرز وغیرہ یا کچھ چیزیں, کوئی اموات والا نہیں, یہ کوئی اتنی پینک والی سچویشن نہیں ہے. بالکل صحیح. ایسے ہی پانی آیا اور آگے سے اس نے سب کو بہا لے گیا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لوگ وہاں دریاؤں کے ایریاز میں رہنے والے لوگوں کو سب سے جاوید صاحب سب سے بڑی ہرڈل آپ کو کیا نظر آ رہی ہے اس ٹائم؟ جی سر, سب سے بڑی ہرڈل کیا نظر آ رہی ہے انتظامیہ کے طور پہ وہاں پہ آپ کو؟ انتظامیہ کے طور پہ سر صرف ہمیں پرابلم آ رہی ہے عوام کو وہاں سے نکالنا, ان کو اس چیز پہ مائل کرنا کہ آج رات بہت بڑا ایک ریلا گزرے گا. وہ اس چیز کو تھوڑا سا ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں جی آج سے پہلے اتنے سال ہوا. جاوید صاحب وہ اس لیے ایکسپٹ نہیں کرتے کیونکہ انہوں نے بڑی مشکل سے گھر بنائے ہیں, انہوں نے بڑی مشکل سے جانور بنائے ہیں, انہوں نے بڑی مشکل سے اپنی زمینیں سیدھی رکھی ہوئی ہیں, وہ بڑی مشکل سے اپنا سسٹم چلا رہے ہیں. آپ تو سرکاری لوگ ہیں, آپ لوگ صرف اناؤنس کر سکتے ہو. آپ لوگ پہلے کیا کرتے ہو, پہلے سارا سال سوئے رہتے ہیں آپ لوگ اپنا کام کیوں نہیں صحیح طرح کرتے؟ جاوید صاحب اس میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں, جو دریا کا پانی ہوتا ہے یہ اس کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کب آ جائے. ٹھیک ہے جی, تو اس کا پھر کوئی پتہ نہیں ہوتا تو ہمیں تو پھر ایک منٹ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا ہم نے کل مر جانا ہے, تو ہم اس کے لیے کوئی انتظام نہ کریں, ہم اپنی تیاری نہ کریں کہ ہمیں آخرت میں جواب بھی دینا ہے. اسی طرح اگر دریا کا نہیں پتا چلتا تو اس کا کون سا پتا ہے کہ ہمارے سانسیں کب رک جائیں؟ ہم لوگوں کو خیال کیوں نہیں کرتے, ہم پورا سال کیوں نہیں خیال کرتے؟ آج آپ کہہ رہے ہیں ہمیں مشکل ہو رہی ہے الارم کرنے میں, ہمیں ان کو نکالنے میں مشکل ہو رہی ہے, ان کو یہ منانے میں مشکل ہو رہی ہے, تو ان کو کم از کم اتنا فیسیلیٹیٹ تو ہمیں کرنا چاہیے کہ وہ خود سمجھ جائیں کہ ہمارے پورا سال حکومت نے خیال رکھا ہے, آج ہم پر مشکل آئی تو ان کی سننی چاہیے کہ ہم نکل جائیں یہاں سے. سر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اپریل سے لے کر وہاں پر کمپین چلتی ہیں, وہاں پر میٹنگز اس کے اوپر بھی چل رہی ہوتی ہیں, کمپین چل رہی ہوتی ہے, لوکل لوگوں کو اویئرنیس دی جاتی ہے, ٹریننگز دی جاتی ہیں. جاوید صاحب کہاں پہ لے کے جائیں گے, کہاں پہ لے جائیں گے؟ آپ نے دیپال پور کے اندر اناؤنس کیا ہوگا کہ یہاں سے نکل جائیں, تو کہاں جائیں وہ؟ جی دیپال پور کے بعد آگے کیمپ لگ چکے ہیں ہمارے پاس, ریلیف کیمپ ہے, وہاں پر ایوری تھنگ ہر چیز اویلیبل ہے. آپ کبھی آپ تو آپ وزٹ کریں, وہاں پہ ٹھنڈا پانی اویلیبل ہے, کھانے کے لیے ایوری تھنگ. گورنمنٹ کی پوری مشینری اس کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. رہی بات پرابلم صرف یہ ہے کہ لوگ جب پانی زیرو لیول پہ آتا ہے نومبر دسمبر میں, لوگ انکروچ کر لیتے ہیں دریاؤں کو. انکروچمنٹ بہت زیادہ ہو چکی ہے, لوگوں نے اپنے ڈیرے بنائے ہوئے. عمر صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کل آپ اس جگہ پہ جائیں جہاں پہ ٹھنڈا پانی بھی پی گئے اور لوگوں کے انتظامات بھی چیک کر کے ہیں, یہ آپ کل وہاں پہ جا کے پروگرام کریں اپنا انشاءاللہ تعالی. جی جاوید اختر صاحب انشاءاللہ کل ہم اکاڑا سے لائیو پروگرام کریں گے. برملا ڈائریکٹر نیوز صاحب یہ آرڈرز ہیں کہ وہاں سے برملا پروگرام کیا جائے گا اور ہم انشاءاللہ آواز بنیں گے. یہ جاوید غفاری صاحب جو ہیں, میں ہوں, ہماری ٹیم ہے, ہم تو آواز ہی بلند کر سکتے ہیں. اور یہ ہر سال یہی سچویشن بنتی ہے, ڈیمز نہ ہونے کی وجہ سے
और गवर्नमेंट के काम ना करने की वजह से। थैंक यू सो मच जावेद अख्तर साहब, इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होती है। ये नाज़रीन, हमें ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब ने ज्वाइन किया है। जी ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। ब्रिगेडियर साहब, सैलाबी सूरत हाल है, पाक फौज को जो है वो बुला लिया गया है, क्या कहना चाहेंगे इस पे? जी अल्लाह रहम करे, ये एक आफत आ चुकी हुई है और इसका हम पहले से सुन रहे थे। और ये जब से क्लाइमेट चेंज का ये दुनिया का एक मसला ये बन चुका हुआ है, उसकी बहुत सी वजूहात हैं। एक तो आसमानी नेचुरल कैलामिटीज होती हैं, फिर उसके साथ जो मैन मेड कैलामिटीज जो साथ शामिल हो जाती हैं, तो वो फिर जो है मामला जो है बहुत खतरनाक हो जाता है। पाकिस्तान जिस जगह पे सिचुएटेड है वो अनफॉर्चुनेटली लोअर रिपेरियन है और 5 दरिया जो है ये ऊपर से आते हैं जी। इंडिया जो है वो अपनी मस्तियां ये करता है, ऊपर से ग्लेशियर जो है वो ये पिघल रहा है। फिर हमारी नाकामियां और कोताहियां हैं कि हम जो है ना जंगलात और दरख्त जो है वो ये काटते हैं। बिल्कुल सही, हम बिल्कुल दरियाओं सही। के रास्तों के जो है उनको तंग करते हैं, पुल और सड़कें बनाते हैं उनको तंग कर देते हैं। फिर जो हम अपने घर, होटल और इस किस्म की चीजें इंक्रोच करके किनारों पे ये बनाते हैं, तो ये चीजें जो हैं, ये चीजें जो नहीं होनी चाहिए वो हो रही हैं। ब्रिगेडियर साहब, अभी रिसेंटली जो है पाक फौज ने एक ऑपरेशन भी किया है और जिसमें ज्यादातर अफगानी थे और उन्हें गधों पे लाद के उनकी जो लाशें हैं उनको लेकर जाया गया। मैं आपसे इसका जवाब लेता हूं, उससे पहले मैं जावेद गफारी साहब से जानना चाहूंगा, सर ब्रिगेडियर साहब के मौके पे क्या कहेंगे जब भी कोई सैलाब आता है, कोई भी डिजास्टर जो बनता है, सीरियस सिचुएशन बनती है, तो पाक फौज ही मैदान में आती है, क्या कहना चाहेंगे सर? ब्रिगेडियर साहब के क्या कह सकते हैं, हम तो पूरी उसको इस्लाम करते हैं, इदारे को इस्लाम करते हैं कि वो इदारा अल्लाह ना करे कभी इदारा अपने उसमें मसरूफ हो जाए तो हमारा पता नहीं क्या होगा। हम तो उनके सहारे बैठे हुए हैं जो 5 साल सिर्फ अपनी मुश्किल से अपनी पूरे करने के लिए सिर्फ और सिर्फ जद्दोजहद उनकी ये होती है कि किसी तरह से हमने अपना 5 साल दौर निकाल लें। वो उस दौर के अंदर क्या करना है क्या नहीं करना है उनको कुछ नहीं पता, लेकिन वो सिर्फ कहते हैं कि हम किसी तरह से ये 5 साल का लकीर टच कर जाएं, हम वजीर आला के तौर पर पूरा टाइम गुजार दें, हम वफाकी वजीर, सूबाई वजीर के तौर पर पूरा टाइम निकाल जाएं। कोई इदारे का सरबराह हमें बनाया गया तो किसी तरह से वो जो टेन्योर होता है 3 साल 4 साल का, वो मुकम्मल करने के बाद एक एक्सटेंशन भी ले लें, उसके ऊपर एक और एक्सटेंशन ले लें, किसी तरह से हम बस अपना टाइम पास कर जाएं। उसको ये ख्याल नहीं होता कि इस सिस्टम में बैठ के, इस अथॉरिटी की सीट के ऊपर बैठ के, मिनिस्टर आबपाशी को बैठ के ये काम करना चाहिए कि जब पानी आएगा तब हमने क्या करना है, जब फ्लड आएगा तब हमने क्या करना है, जब बारिश आएगी तब हमने क्या करना है। हमने पहले से कुछ 6 महीने पहले, 3 महीने पहले, भाई अल्लाह के नेक बंदे, आप वजीर आबपाशी हो, वजीर पानी हो, वजीर बिजली हो, आपका काम ही ये होना चाहिए। आप क्या लगे हुए हो सेनेट के इलेक्शन के अंदर अगला सेनेटर किसको बनाना है, एमपीए के इलेक्शन के अंदर अगला एमपीए हमने कैसे अपना कामयाब करवाना है, एमएनए के इलेक्शन में हमने अपना एमएनए कैसे कामयाब करवाना है, हमने अपने आप को सियासी तौर पर कैसे मजबूत करना है, हमने अपने जो लीडर्स हैं, अपने जो बड़े हैं, अपने जो कायदीन हैं, उनको खुश कैसे करना है, उनकी जजेकार करने में आप टाइम गुजार देते हो। आपको जो ओहदा दिया गया उसके ऊपर जरा ख्याल नहीं होता, फिर हम लोग मुसीबत में आ जाते हैं। उसके बाद हमारा पाक फौज आ जाती है और वो हमें आके हमारी बच्चों को उठा के जाती है, वहां से उधर से हमारे जानवरों को भी वो बचाती है, हमारे घर के खवातीन को भी वो बचाती है, हमें सारा कोई वो बचाती है। उसके बाद हम जब अपनी टेन्योर पूरा करते हैं तो फिर उसी इदारे के ऊपर हमने उंगलियां उठाना शुरू कर देते हैं। इन्हें कीता की है, इन्हों दे पहरेदार सन, इन्हों दा काम ही कोई नहीं सी अंदर आने दा, फिर तकलीफ होती है। तो मैं तो ब्रिगेडियर साहब आपके तवज्जो से आपके इदारे को सलाम पेश करता हूं, जिसकी वजह से हम पूरा एक बिला तातुल, मतलब कोई भी आर्मी चीफ हो, कोई भी हमारा सिपा सलार हो, वो ये नहीं सोचता कि इस वक्त हम तो बॉर्डर के ऊपर हमारी ज्यादा जरूरत थी तो हम अंदर फौज क्यों भेजें। वो भेज देता है और हमें इस मुश्किलात से, मुसीबत वाले जगह से निकाल देता है। बाजोड़ में हो, बुनेर में हो, या कहीं पे भी मुसीबत आती हो, गिलगित बल्तिस्तान में हो, या आजाद कश्मीर में हो, या इधर बैठे हुए पंजाब के अंदर बड़े पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के अंदर, और हम लोग सिर्फ दावू के अंदर बड़ा सूबा कहते हैं। वैसे जब भी मुसीबत आनी है उसको बुलाना है हमने पाक फौज को, हम कहना चलो जी तू कट जाओ जी, सानू मुसीबत फंस गए हैं, तो हम तो आपको सलाम ही पेश कर सकते हैं। सर अभी रिसेंटली जो है बलूचिस्तान में ऑपरेशन किया गया, टाइम बड़ा शॉर्ट है प्रोग्राम का, सर काइंडली बताइएगा कि उसमें अफगानी बड़ी तादाद में थे और गधों पे लाद के जो है वो अपनी लाशें लेके गए हैं, क्या कहना सिग्नल है, वो तो एक सिग्नल है। जो पाकिस्तान का बुरा सोचेगा हमारे इदारे उसको शूट भी करेंगे और उसके बाद
लाश को भी किसी ने नहीं हाथ लगाया, उधर सड़ती रही हैं, गलती रही हैं लाशें। 47 लाशें थी, 7 और 8 की दरमियानी उसमें ऑपरेशन शुरू हुआ था, 2 दिन या 3 दिन ऑपरेशन जारी रहा, और उसके बाद 33 से शुरू हुआ था काम, 47 पे चला गया, और जब 47 लाशें हो गई तो उसके बाद वो रुक गए, क्योंकि वो दहशतगर्दों का जो निशाना था वो 14 अगस्त को हमारी को खराब करना था, हमारे अमन को खराब करना था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो चौकीदार हैं उन्होंने अपना टाइम पे उस चौकीदारी की, और उसके बाद उनको निशाना बनाया, और जब भून के फेंका तो उसके बाद उनको कोई उठाने भी नहीं आया। उसके बाद जिरगा एक बैठा, जिरगे ने आके माफी मांगी, माफी मांगने के बाद जब उसको लाशें उठा के जाने लगे तो जो बची खुची लाशें थी जो जानवरों ने चबाई, जो उधर दरिंदों ने चबाई, उसके बाद जो बची खुची गंदी आसूदा लाशें थी इन जहन्नम वासिल होने वालों की, वो उठा के गधों के ऊपर रख के ले गए। उनको बताया कि ये है तुम्हारी औकात कि तुम जाओ पाकिस्तान के ऊपर जाके हमले करने की, सोचो सिर्फ। अगले भून के फेंकते हैं और उसके बाद लाश भी उठाने देते हो, गीतें खाती हैं लाशें। जी ब्रिगेडियर साहब क्या कहना चाहेंगे जावेद गफारी साहब के मौक़िफ़ पे? जी, गफारी साहब तो बहुत बेहतरीन बातें कर रहे हैं और अच्छी बातें कर रहे हैं, काश के सारे पाकिस्तानी इसी तरह सोचे। लेकिन आप ही के प्रोग्राम में मैं जो किया वो शायद आपने वो काट भी दिया, जो कह रहे थे कि फौज का क्या काम है अमल दखल करने का, और वो तो सिर्फ बॉर्डर के ऊपर। मगर अभी तो पाक फौज जो है ब्रिगेडियर साहब ग्राउंड पे मौजूद है, और अभी आधी रात जो है वो, ये भी मैं आई थिंक सो कि गवर्नमेंट को इन एडवांस बुलाना चाहिए था पाक फौज को। आधी रात जैसे जावेद गफारी साहब ने कहा कि सडनली पाक फौज को बुलाया जाता है जब भी कोई अजाब नाजिल हो, जब भी कोई सीरियस इशू क्रिएट हो, और ऐलानात किए जाते हैं कि जी अभी लाहौर डूबने लगा है। तो पाक फौज तो अभी ग्राउंड पे मौजूद है और लोगों को रेस्क्यू कर रही है। और उसके बाद जो है दूसरा है, आपने बलोचिस्तान वाला इशू सुना, जावेद गफारी साहब ने भी उसको एलाबोरेट किया कि इनका यही हाल होना चाहिए कि जो बची कुची कटी हुई लाशें हैं इनको जो है वो गद्दे पे लाद के जो है वो लेके जाया जाए अफगानिस्तान। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और इससे भी ज्यादा उनके साथ बुरी होगी। अल्लाह का अजाब जो है ऐसे शैतानों के ऊपर, फितनों के ऊपर आ जाता है, और वो बड़े तरीके हैं उसके। और आज हमें अल्लाह ये दिखा रहा है हमारे सामने कि कौन जो मुल्क दुश्मन है और क्या उनकी हरकत हैं। और फिर भी यहाँ पर ऐसे लोग हैं जो कि उनके साथ उनकी हमदर्दियाँ हैं, और उन्हीं की वो ये बात ये करते हैं। तो अल्लाह ही उनको हिदायत दे। पाकिस्तान तो 47 से लेके आज तक जब भी जिस किस्म की भी मैन मेड या नेचुरल कैलेमिटी जो आई है सबसे आगे बढ़ के किया है, जबकि अदारे आपके जो है ना सिविल डिफेंस फोर्सेस और जो इस तरह के जो हादसाती जो चीजें होती हैं उनके लिए हमारे बने हुए हैं। लेकिन ये हमेशा देखा गया है कि उनके बस से बाहर हो जाती है, जबकि उनके पास रिसोर्सेज भी होते हैं, मैन पावर भी होती है, लेकिन फिर भी वो खुद जो है उस चीज को नहीं संभाल सकते। और वो चाहे वो दहशतगर्दी है उसमें भी जो है ना पुलिस फोर्स और सिविल फोर्सेस का जो है ना उनका फर्स्ट लाइन डिफेंस है, वो भी नहीं संभाल सकती। फिर भी फौज जो है वो आती है, बहुत शुक्रिया सर, चीज को हल करती है। और इंशाल्लाह जी थैंक यू सो मच ब्रिगेडियर साहब। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने ब्रिगेडियर साहब की गुफ्तगू भी सुनी, जावेद गफारी साहब का ये कहना है कि गवर्नमेंट जो है वो सेटिस्फाइड वर्क नहीं कर रही, अच्छे इनिशिएटिव्स नहीं ले रही। जब भी कोई काम होता है, जब भी कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो पाक फौज को बुलाया जाता है कि हमें इस अजाब से निकालें, इस प्रॉब्लम से निकालें। और गवर्नमेंट को अपनी पता है कि हमने अपना जो है दौर, अपना टेन्योर वो कैसे पूरा करना है, मगर उन्हें अवाम की परेशानी नहीं होती। ये लाशें, ये डेड बॉडीज और ये आप दरियाओं के हालात देख रहे हैं। जावेद गफारी साहब ने शहर शहर कस्बा कस्बा तफसीलन बताया कि ये इलाके जो है इस टाइम जो है वहां पे डेंजरस सिचुएशन है। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम में जल्द मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बरमला और मैं हूं आपको होस्ट उमर नज़ीर खान। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करेंगे सैलाबी सूरत हाल पे। महकमा सोशल सिक्योरिटी के अस्पताल में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है।
कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद अली ने सोशल सिक्योरिटी के तमाम अस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज कर दी। तिब्बी अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। तमाम अस्पतालों में एमरजेंसी में दवायात की फराहमी यकीनी बनाने की हदायत दी गई हैं। सांप काटने और दीगर एमरजेंसी दवायात को अस्पतालों में दस्तयाब रखने की हदायत जारी की गई हैं। एमरजेंसी की सूरत में मेहनत कशों के अलावा आने वाले दीगर आम शहरियों को फौरी फर्स्ट एड देने के अहकामात जारी किए गए हैं। तमाम अस्पतालों में अमला 24 घंटे अलर्ट रहेगा। कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद अली साहब। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की हदायत पर करतारपुर में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी कर दी गई हैं। सूबाई वज़ीर सेहत और चेयरमैन काबीना कमेटी बराए डिजास्टर मैनेजमेंट ख्वाजा सलमान रफ़ीक इस हवाले से वज़ीर अक़लीती अमूर से राब्ते और कोऑर्डिनेशन में हैं। हुकूमत पंजाब शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार ला रही है। सूबा भर में जारी रेस्क्यू ऑपरेशन को मुसलसल मॉनिटरिंग की जा रही है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा की क़यादत में मुमकिन सैलाब से निमटने के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिया है और इस पर तमाम तर जो है वो इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। हमारे साथ इस टाइम मौजूद हैं मोहम्मद इश्तियाक साहब, सिविल डिफेंस ऑफिसर है सहीवाल से। जी इश्तियाक साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। काइंडली बताइएगा क्या सैलाबी सूरत हाल है वहाँ पे? साहिवाल में अगर बात करें, साहिवाल की गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे कैंप्स लगा दिए गए हैं। साहिवाल में 2 तहसील आती हैं, एक साहिवाल है, यहाँ पे 5 कैंप्स लगाए गए हैं यहाँ जहाँ पर सिविल डिफेंस स्टाफ मौजूद है। एहतियाती तौर पर लोगों को भी वादियों से महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया था और सिविल डिफेंस के रज़ाकारान हर वक्त कैंप को सेफ साइड पे जो है वो मुंतकिल किया जा सके। हमारे रज़ाकारान की ट्रेनिंग भी है, पूरी एमरजेंसी होगी इंशाल्लाह, उसमें भरपूर लोगों को जो है वो महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। इस टाइम क्या ग्राउंड की सूरत हाल है इश्तियाक साहब? वहाँ पे कितने लोगों को ट्रीटमेंट दिया गया है वहाँ पे? इस टाइम जो है वो साहिवाल में जो क्योंकि पानी जो है रावी में वो जस्तर से आ रहा है और साहिवाल को 2-3 डिस्ट्रिक्ट छोड़ के फिर आता है। इस वक्त जो है वो शादरा पे तकरीबन 75,000 क्यूसेक जो है रेला गुजर रहा है। वो साहिवाल पहुंचते कोई 40 से 45,000 रेला गुजरेगा। वो इतना कह ले कि लो फ्लड में होगा, इतना ज्यादा फ्लड साहिवाल में नहीं होगा। लेकिन हमारी तैयारी पूरी है, हमारे बंदे मौजूद हैं, हमारे कैंप्स लगे हुए हैं। इंशाल्लाह कोई भी ऐसी जो है सूरत पैदा होती है तो उसको कवर करने के लिए हमारा अमला वहाँ पे मौजूद है। अवाम का क्या रद्द-ए-अमल है वहाँ पे? और वहाँ पे कोई किसी किस्म की अमवात तो नहीं हुई है? मवेशियों की क्या सूरत हाल है वहाँ पे? नहीं, कोई अमवात यहाँ पे नहीं। लोगों को पहले ही जो है वो जो दरियाई बेल्ट में लोग थे उनको पहले ही यहाँ से मुंतकिल कर दिया गया था और हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से भी कैंप्स लगा दिए गए थे और इसके बाद मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की तरफ से जैसे एग्रीकल्चर की तरफ से जो है वो भी कैंप्स लगाए गए हैं। जानवरों के लिए चारा, जानवरों को भी सेफ जगह पे जो है वो मुंतकिल कर दिया गया था ताकि कोई भी एमरजेंसी की सूरत में जान और माल की हिफाजत हो सके। जी बिल्कुल सही। अभी तक आप कितने लोगों को जो है वो रिलीफ दे चुके हैं और वहाँ पे जो अदवायात वगैरह दी जा रही हैं कि सांप के काटने की और दीगर इशूज जो है वो सामने आ रहे हैं? यहाँ पे तकरीबन 200 लोगों को जो है जी नाज़रीन, हमें उज़्मा कारदार साहबा ने ज्वाइन किया है, PMLN से इनका ताल्लुक है, एक बहुत बड़ा सियासी नाम है। हमारे साथ मौजूद है उज़्मा कारदार साहबा। जी थैंक यू सो मच मिस फॉर योर टाइम। जी बहुत शुक्रिया आपने। मिस आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। आपकी आवाज भी बस थोड़ी आ रही है, मुझे ज्यादा नहीं। जी मिस उज़्मा क्या कहना चाहेंगी? सैलाबी सूरत हाल है और उसके बाद भारत ने जो है आबी जारियत शुरू की है और इस टाइम लाहौर की सूरत हाल वो भी संगीन नजर आ रही है। रात को ऐलानात किए गए पुलिस की जानिब से, पैरा की जानिब से 13 हाउसिंग सोसाइटीज को जो है वो खाली कराने का, मवेशियों को जो है वहां से ट्रांसफर करने के जो वहां पे अहकामात दिए जा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल लाहौर पे बात करते हैं। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इस वक्त निहायत फ्रस्ट्रेशन है भारत में क्योंकि वो मार्का हक में उनको जो है शिकस्त फाश हुई है और वो उसका बदला उतार रहे हैं आबी जारियत से। और आपको पता है जिस तरह से इन्होंने इंडस वाटर ट्रीटी के भी एक तरफा इन्होंने खिलाफ वर्जी की है। अब ये सारा पानी जो है वो यहाँ पे छोड़ रहे हैं। हमारे दरिया जो है चिनाब और रावी और सतलुज, यहाँ से रेले जो हैं ये उस साइड से इन्होंने हमारी तरफ भेजे और ये इनकी हम लोग जो हैं यहाँ पंजाब में CM साहिबा जो हैं और आज हंगामी स्टार्ट PM साहब ने भी किया है और NDMA ने, और हम लोग पूरी तरह से जो है तैयारी कर रहे हैं। 5,000
خیمے بھیجے گئے ہیں، کشتیاں جو ہیں وہ بھیجی گئی ہیں، تمام دریاؤں کے پاس جو بستی ہیں ان کو خالی کروایا جا رہا ہے، ایویکویٹ۔ اور لاہور کا جو آپ کہہ رہے ہیں، ابھی دیکھیں یہاں پہ اس وقت تو سچویشن ٹھیک ہے، لیکن یہ جو وارننگز آئی ہیں ہم پہلے سے اس کی تیاری کر رہے ہیں، پہلے سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کم سے کم نقصان ہو، کم سے کم لوگ جو ہیں اس پانی سے کے ریلے سے جو ہے وہ نقصان ان کو بہت کم ہو۔ تو اب حکومت پوری طرح سے متحرک ہے، تمام جو ڈپارٹمنٹس ہیں، PDMA ہے اور جتنے باقی ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ سب فلڈ ڈیوٹی پہ اس وقت لگے ہوئے ہیں۔ سارے DCs جو ہیں وہ فیلڈز میں ہیں، چیف سیکرٹری ہمارے وہ اور سارے اکٹھے مل کے اب لائے عمل بنا رہے ہیں کہ کتنا ایک وہ بند ہے وہ توڑا گیا ہے تاکہ وہ جو اوور فلڈنگ ہوئی ہے وہ وہاں سے آگے گئی۔ کرتارپور میں بھی آپ کو پتہ ہے سچویشن ہماری خراب ہے، لیکن ہم جتنی بھی ہم ایفرٹ کر سکتے ہیں حکومت اور ریاست دونوں مل کے ہم مس عظمیٰ آپ کے پاس کیا رپورٹس ہیں؟ ڈیفینیٹلی آپ گورنمنٹ کا حصہ ہیں اور آپ کا میجر رول ہے، تو ابھی ریسنٹ اور جو ہیں کمنگ اور جو ہیں وہ کتنے امپورٹنٹ ہیں، کتنے ڈینجرس ہیں؟ دیکھیں آپ کو یہ آپ نے خود بھی جو پن پوائنٹ کیا ہے، یہ بھارت کی طرف سے سارا بہاؤ ادھر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں کی طرف چھوڑ رہے ہیں ہماری طرف بہاؤ تو بھارت کی آبی جاری ہے نو ڈاؤٹ، مگر یہ کہ اس ٹائم آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ اس ٹائم لاہور میں جو ہے مزید پانی کا بہاؤ تیز ہوگا یا مزید کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ کا کیا کہنا ہے اس پہ؟ میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ اس وقت تو میں لاہور میں چونکہ بیٹھی ہوئی ہوں، اس وقت تو بارش بھی نہیں ہے اور اس وقت حالات پوری طرح سے کنٹرول میں ہیں، لیکن جو ہمیں وارننگز دی گئی ہیں جی کہ یہ سیلابی ریلا آ رہا ہے اس طرف، کیونکہ ظاہر ہے دریائے راوی جو ہے وہ بالکل ہمارے ساتھ ہے اور یہ تینوں دریاؤں میں انہوں نے پانی کا بہاؤ ہماری طرف جو ہے وہ دھکیل دی ہے۔ تو اس کے لیے جو ہمیں وارننگز PDMA اور NDMA سے ملی ہیں وہ وفاق اور جو ہمارا صوبہ ہے وہ دونوں مل کے اس کے لیے اگر 13 آپ سوسائٹی کا کہہ رہے ہیں تو وہ اگر ان کو ایویکویٹ کرانا پڑا ان کو بھی کرائیں گے۔ پولیس ہر جگہ پھر رہی ہے تاکہ کسی بھی دریا کے قریب کوئی سیٹلمنٹ جو ہے وہاں پہ کوئی لوگ نہ رہیں، ساروں کو انخلا وہاں سے کر رہے ہیں اور کشتیاں منگوائی جا رہی ہیں، خیمے 5000 آ گئے ہیں سارے لوگوں کو وہاں پہ جو اپنے گھروں سے بیچارے جو باہر ان کو ایویکویٹ کیا گیا ہے۔ تو حکومت پوری طرح سے ان کو اس وقت جو ہے وہ تیاری مس عظمیٰ ابھی ریسنٹلی فوج کو طلب کیا گیا ہے تو اس پہ کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ اکواڑہ، نارووال اور دیگر 5 اضلاع میں سیالکوٹ میں بھی چھٹی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ہماری افواج ہماری جان ہے، وہ نہ صرف ہمارے سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں، وہ پیک ٹائم میں جب بھی کوئی آفت آتی ہے چاہے وہ قدرتی ہو یا کوئی اور ہو وہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ لوگوں کے لیے اپنی زندگیاں قربان کرنے کے لیے بھی تیار ہوتے ہیں۔ تو فوج کو بالکل پیس ٹائم میں وہ فلڈز میں وہ سارے بٹالین نکلے ہوئے ہیں، کرتارپور میں بھی، باقی ادھر نارووال میں، جو ساری جگہوں پہ وہ ہمیں مدد کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پاس اکوپمنٹ بھی بہت اچھی ہوتی ہے، تو ساری جو ذرائع ہیں وہ بروئے کار لا رہے ہیں تاکہ یہ فلڈ کی جو سیلابی حالت ہے اس سے نپٹا جائے۔ مگر جو ابھی ریسنٹلی جو لاسز ہو رہے ہیں، جو ڈیتھس ہو رہی ہیں، وہ جو ہے دیکھا جا رہا ہے کہ گھروں میں پانی آ گیا اور کسان بڑا پریشان ہے۔ مس عظمیٰ صاحبہ اس پہ کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ فصلیں بھی تباہ ہو گئی ہیں، تو کس طرح سے اس کو دیکھتی ہیں آپ؟ جی فصلوں یہ جو آپ کو پتہ ہے یہ پانی کا جو سیلابی ریلا جو ہے لوگوں کی جان تو بچا لی گئی ہے لیکن یہ جو فصلیں ہیں وہ کافی ان کو نقصان ہوا ہے۔ تو اب یہ حکومت ضرور ان کو کسانوں کو کمپنسیٹ کرے گی، کیونکہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ میں اپنے کسان کو اکیلا نہیں چھوڑوں گی، وہ ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں اور ضرور ان کو ابھی کمپنسیٹ کیا جائے گا۔ بالکل اسپیسیفکلی آپ کچھ بتانا چاہیں گی، کوئی بریکنگ نیوز ہمیں دینا چاہیں گی؟ آپ نے جیسا کہ بتایا کہ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے کسانوں کے لیے خوشخبری ہے، تو 7 نیوز اور برملا کے پلیٹ فارم سے اگر کچھ بتانا چاہیں کہ کسانوں کو کیا سبسڈیز دی جائیں گی یا کس طرح سے انٹرٹین کیا جائے گا، تو کسان تو بہت پریشان ہے بجلی سے، کھاد سے، اور ان کی جو ہے لاگت ہی پوری نہیں ہوتی فصل کی، اور پھر یہ ایک پہلے پانی کا جو ہے فقدان ہوتا ہے، قحط ہوتا ہے، پھر ایک دم سے اتنا پانی آ جاتا ہے،
تو ایگریکلچر تو بیک بون ہے मिस उज़मा। جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، فوڈ باسکٹ ہے پنجاب پورے ملک کے لیے، اور اسی لیے وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے بجٹ میں جو کسان کارڈ ہے اس کے لیے 600 سے 700 ارب روپے جو ہے وہ مختص کیے گئے تھے، اور کسانوں کو کسان کارڈ کے تھرو فرٹیلائزر، سیڈز اور باقی ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت سبسڈائز دی جا رہی ہیں، اور گرین ٹریکٹر اسکیم جو ہے اس میں بھی 5 لاکھ ہمارے جو کسان ہیں ان کو وہ دیے گئے ہیں، سولرائزیشن جو ہے وہ بھی کی جا رہی ہے ٹیوبویلز کی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کسان، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو سپورٹ پرائز ہے اس کی بھی 15 ارب روپے علیحدہ مختص کیے گئے پنجاب میں۔ تو یہ سارے جو میجرز ہیں آہستہ آہستہ انشاءاللہ اس کے ثمرات سب کو پہنچیں گے۔ بالکل صحیح، یہ تو بڑی آپ نے گڈ نیوز دی ہے کسانوں کے لیے۔ मिस उज़मा ابھی ریسنٹلی جو ہے جو اموات ہو رہی ہیں، کوئی ریسنٹلی ان کے لیے 1122 کے جو انتظامات کیے گئے ہیں، پنجاب پولیس کے ڈی پی اوز بھی سامنے آ رہے ہیں، پنجاب پولیس بھی سامنے آ رہی ہے، اس پہ کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ جی دیکھیے پنجاب میں سب سے کم اموات ہیں، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ایک بھی جان کا ضیاع نہ ہو، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کئی دفعہ لوگوں کو جب ایک جگہ سے ایویکویٹ کروایا جاتا ہے وہ پھر اپنے مال مویشی کی وجہ سے دوبارہ پہنچ جاتے ہیں، وہ اس پہ دھیان نہیں دیتے ہیں اور وہ معاملہ جو ہے پھر خراب جاتا ہے، جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ تو ہماری پوری کوشش ہے، پنجاب میں تو بہت کم اموات ہوئی ہیں، زیادہ تو آپ کو پتہ ہے باقی صوبوں میں ہوئی ہیں۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ تھینک یو سو مچ मिस उज़मा قاعدہ صاحبہ فار یور ٹائم۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا मिस उज़मा کا کہنا ہے کہ پراپرلی ورکنگ جاری ہے، چاہے 1122 ہو، پاکستان آرمی ہو، پنجاب پولیس ہو، ایک یونائٹڈ ٹیم بنی ہوئی ہے اور وہ لوگوں کو جو ہے ریلیف دے رہی ہے اور لوگوں کو امیجیٹ رسپانس دے رہی ہے، اور ابھی تک حالات پراپرلی کنٹرول میں ہیں۔ جبکہ ان کا کہنا ہے کہ کسان جو ہے وہ ان کے لیے گڈ نیوز ہے، جو سی ایم صاحبہ مریم صاحبہ جو ہے ان کو پیکیجز دے رہی ہیں اور فوکسڈ ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کسانوں کو امیجیٹلی جو ہے وہ رسپانس دیا جائے گا، ریلیف دیا جائے گا۔ یہ ہمارے لیے جو ہے بڑی ایک بریکنگ نیوز ہے اور کسانوں کے لیے یہ بہت بڑی نیوز ہے۔ جی اشتیاق صاحب کائنڈلی کنٹینیو کرے گا پلیز، وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ وہاں پہ کشتیاں جو ہیں کیا ان کی صورتحال ہے؟ جیکٹس، ادویات اور دیگر چیزوں کے بارے میں کائنڈلی آگاہ کریے گا۔ سب کچھ موجود ہے، گورنمنٹ کی ہدایات کے مطابق ہمارے کیمپس جو ہیں وہ اسٹیبلش ہیں، لوگ جو ہے وہ راوی بیلٹ پہ موجود تھے، ان کو پہلے ہی وہاں سے شفٹ کیا جا چکا ہے، اور ہم شانہ بہ شانہ کھڑے ہیں، لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہر وقت کھڑے ہیں۔ 24 گھنٹے ہمارے ڈپارٹمنٹ، سول ڈیفنس ڈپارٹمنٹ، سول ڈیفنس کے رضاکاران ہر وقت وہاں پہ موجود ہیں، پوری تیاری کے ساتھ موجود ہیں۔ انشاءاللہ کوئی بھی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو لوگوں کے ہم بالکل ساتھ کھڑے ہیں۔ اس ٹائم سب سے سیریس ایشو وہاں پہ گراؤنڈ پہ آپ موجود ہیں، تو کائنڈلی بتائیے سب سے سیریس ایشو کیا سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو جس پہ ریلیف دیا جا رہا ہے یا ریلیف دینا ضروری ہے؟ جی سب سے سیریس ایشو یہی تھا کہ لوگ جو ہے وہ جو کہہ لیں کہ ریور بیلٹ ہوتی ہے اس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، لوگوں کو وہاں سے نکالنا بڑا مشکل تھا، لیکن گورنمنٹ نے جو ہے یہ اسٹیپ لیا ہے کہ لوگوں کو دیگر اداروں کی مدد سے وہاں سے لوگوں کو مختلف مقامات پر، محفوظ مقامات پر جو ہے وہ شفٹ کر دیا گیا ہے۔ لوگ جو ہے وہ معمول کے مطابق ہیں۔ بالکل سے لوگ کیا وجہ ہے، لوگ ابھی جو ہے وہ اپنا سامان کیوں نہیں ٹرانسفر کر رہے ہیں، کیا ریزن ہے؟ لوگ جو ہے جان سے زیادہ تو کچھ بھی عزیز نہیں ہے اشتیاق صاحب، لوگ کیوں کوآپریٹ نہیں کر رہے ہیں؟ لوگ دیکھ رہے ہیں جی کہ پانی کا لیول کم ہے، آج بھی وہاں پہ لوگ ابھی جانور لے کے پھر رہے تھے، وہاں سے ان لوگوں کو ہٹایا گیا ہے، ان کو سمجھایا گیا ہے، ہمارے بندے وہاں پہ لوگوں کو جو ہے کہ اویئرنیس دے رہے ہیں، ان کو ٹریننگ دے رہے ہیں، ساری باتیں بتا رہے ہیں کہ آپ اس جان سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے، ان کے مال کے ساتھ ان کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ آپ ان کو اسکولس میں کیمپس بنائے گئے ہیں یا وہاں پہ منتقل ہو جائیں، چارہ لوگ جو ہے وہ جانوروں کے لیے فراہم کیا جا رہا ہے کہ ان کو لے کے وہاں منتقل ہو جائیں، لیکن کچھ مشکل ضرور پیش آئی ہے، لیکن لوگوں کو شفٹ کر دیا گیا ہے۔ اور جانوروں کی کیا صورتحال ہے وہاں پہ؟ ڈیفینیٹلی وہ بھی جانوروں کو بھی محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے اور چارہ بھی ان کو مہیا کیا جا رہا ہے۔ بالکل صحیح۔ ابھی لیول جو ہے آپ بتا رہے ہیں کہ کم لگ رہا ہے، کم نظر آ رہا ہے، اور عوام اس کو ابھی بھی سیریس نہیں لے رہی ہے۔
نہیں لیول جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو رہا ہے. جیسے پیچھے سے ہمیں جو ہے وہ ہر جو ہے وہ گھنٹہ پیچھے سے ہدایات موصول ہو رہی ہیں. ہمیں بہاؤ کا بتایا جا رہا ہے کہ بہاؤ بڑھ رہا ہے. جس سے تقریباً کہہ لیں کہ 2.25 لاکھ کا جو ریلا جو ہے وہ گزر رہا ہے. وہ آگے جو ہے وہ پھر جہاں جہاں سے گزرے گا وہ تباہی مچاتا جائے گا. سول ڈیفنس کی کوئی آپ ہیلپ لائن کائنڈلی بتانا چاہیں, لوگ کس طرح سے آپ کو اپروچ کر سکتے ہیں اور کس طرح سے آپ کی ہیلپ لے سکتے ہیں؟ سول ڈیفنس کی ویسے تو پنجاب میں بھی ہیلپ لائن موجود ہے. 1124 سول ڈیفنس کی ہیلپ لائن موجود ہے. ہر ڈسٹرکٹ میں بھی سول ڈیفنس کے کیمپس جو ہے وہ لگا دیے گئے ہیں. وہاں پہ بھی سول ڈیفنس سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. ان سے ٹریننگ بھی لی جا سکتی ہے ریسکیو کرنے کی, فرسٹ ایڈ کی, اور لوگوں کو اویئر کرنے کی. ہر طرح سے موجود ہیں سول ڈیفنس. جی کس طرح سے آپ آپریٹ کرتے ہیں؟ فار ایگزامپل اگر کسی کو ضرورت ہے, کوئی بزرگ فیملی ہے یا کوئی جو ہے لاوارث بندہ ہے جس کا آگے پیچھے کچھ نہیں ہے, تو کس طرح سے اس کو آپ آپریٹ کرتے ہیں, ریسکیو کرتے ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ دیگر اداروں کے ساتھ جیسے ریسکیو 1122 ان کے پاس بوٹس ہیں, تو اس کے ساتھ ہمارے جہاں پہ لوگوں کی ضرورت ہے کہ لوگوں کو جو ہے شفٹ کرنا, کہیں پہ زیادہ لوگ موجود ہیں وہاں پہ پھر ہمارے لوگ ساتھ ہوتے ہیں, ان کو وہاں سے شفٹ کرتے ہیں. ان کے جانور لے کے جانے ہیں ان کو ساتھ شفٹ کرتے ہیں, یا انہیں فوڈ مہیا کرنی ہے یا انہیں چارہ دینا ہے. تو پھر ہر کام میں ہمارے جو ہے وہ لوگ وہاں پہ ہیلپ کرتے ہیں. جی اشتیاق صاحب, جو ہے اس میں بچے خواتین کس کی زیادہ تعداد آپ کو نظر آ رہی ہے اس ٹائم, یا پھر مرد حضرات ہی جو ہے وہ جگہ خالی نہیں کر رہے ہیں؟ جی بچوں کی تعداد بھی زیادہ ہے. ساتھ وہ جانور اپنے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے, جانوروں کو بھی ساتھ شفٹ کیا جا رہا ہے. بالکل صحیح. چلے تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم جی, تھینک یو سو مچ اشتیاق صاحب. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا کہ سول ڈیفنس کی 1124 جو ہے ہیلپ لائن ہے. اگر کسی بھی قسم کی آپ کو کوئی بھی ایشو آ رہا ہے آپ ضرور 1124 پر رابطہ کریں. سول ڈیفنس ایکٹیو ہے, 1122 ایکٹیو ہے. پاکستان آرمی اپنا آپریٹ کر رہی ہے وہاں پہ, اور لوگوں کو ریسکیو کیا جا رہا ہے. جبکہ یہ ایک سیریس ایشو سامنے آ رہا ہے کہ جو لوگ دریا کی بیلٹ پہ بیٹھے ہیں, دریا میں بیٹھے ہیں, تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ سیلابی ریلے کا ابھی لیول اتنا نہیں ہے کہ یہ ہماری جان لے لے, یا جس میں جو ہے ہمارا گھر یا مویشی جو ہے وہ ڈوب جائیں یا تباہ و برباد ہو جائیں. تو یہ ایک نون سیریس قسم کا یہ بیہیویئر نظر آ رہا ہے. جیسا کہ ایک آفیشیل ہیں یہ اشتیاق صاحب, اور انہوں نے ہمیں آگاہ کیا کہ گراؤنڈ پہ اس کی یہ صورتحال ہے. اور ناظرین آپ کو بتاتے جائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر کرتارپور میں امدادی کارروائیاں جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہیں, اور صوبائی وزیر صحت و چیئرمین کابینہ کمیٹی ڈیزاسٹرس مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق اس حوالے سے وزیر اقلیتی امور سے رابطے اور کوارڈینیشن میں ہیں. حکومت پنجاب شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لا رہی ہے. صوبہ بھر میں جاری ریسکیو آپریشن کو مسلسل مانیٹر کر رہے ہیں, جبکہ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی قیادت میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. جبکہ بائی پاس کے انہوں نے دورہ کیا ہے اور 1122 اپنا رول پلے کر رہی ہے, اور دیگر جو ہے حفاظتی اقدامات جو ہیں ان کا جائزہ لیا جا رہا ہے. جی ناظرین, ہمیں اب جوائن کیا ہے جاوید اختر صاحب نے, آئیے ان سے تفصیلات جانتے ہیں. جی جاوید صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ناظرین, ملتے ہیں آفٹر اے شارٹ بریک.